نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ایک اور نماز جس کے بارے میں سوال کیا گیا تھا وہی صلاۃ حاجت کہ اس کا ذکر نہیں آیا. بات یہ کہ صلاۃ حاجت بنیادی طور پر کیا ہے؟ حاجت کی نماز. حاجت کی نماز سے مراد کیا ہے کہ جب آپ کو کوئی ضرورت پیش آئے, جیسے حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی مشکل پیش آتی تو آپ فوراً نماز کی طرف لپکتے, جیسے قرآن میں بھی آتا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, صبر اور نماز کے ساتھ مدد لو. تو اس میں آپ جا کے دو رکعت نفل پڑھ کے اللہ سے دعا کر لیں, یہی صلاۃ حاجت ہے. وہ جو دعا ہے اس کے بارے میں بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اس کی سند ضعیف ہے, لیکن بحیثیت دعا کے, یعنی دعا بحیثیت دعا, اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہے. اگر آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے, اور ویسے دعاؤں میں بحیثیت دعا کے اس کو پڑھ لیں جیسے آپ اپنی اردو پنجابی کی دعائیں مانگتے ہیں, تو اس طرح تو کوئی حرج نہیں. لیکن یہ سوچنا کہ یہ چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طریقے کے ساتھ ثابت ہے تو ایسا نہیں ہے, کیونکہ روایت میں ذوف ہے, اس لیے اس مخصوص طریقے کی پابندی لازم نہیں, یعنی اس مخصوص طریقے کی پابندی نہیں کرنی چاہیے. لیکن دو رکعت نماز پڑھنے سے کوئی چیز آپ کو نہیں روکتی. آپ کو جب بھی کوئی حاجت ہو آپ اس وقت دو رکعت نماز پڑھ سکتے ہیں, یہی صلاۃ حاجت ہے. ٹھیک ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ایک اور نماز جس کے بارے میں سوال کیا گیا تھا وہی صلاۃ حاجت, کہ اس کا ذکر نہیں آیا. بات یہ کہ صلاۃ حاجت بنیادی طور پر کیا ہے؟ حاجت کی نماز. حاجت کی نماز سے مراد کیا ہے؟ کہ جب آپ کو کوئی ضرورت پیش آئے, جیسے حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی مشکل پیش آتی تو آپ فوراً نماز کی طرف لپکتے, جیسے قرآن میں بھی آتا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, صبر اور نماز کے ساتھ مدد لو. تو اس میں آپ جا کے دو رکعت نفل پڑھ کے اللہ سے دعا کر لیں, یہی صلاۃ حاجت ہے. وہ جو دعا ہے اس کے بارے میں بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اس کی سند ضعیف ہے, لیکن بحیثیت دعا کے, یعنی دعا بحیثیت دعا, اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہے. اگر آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے, اور ویسے دعاؤں میں بحیثیت دعا کے اس کو پڑھ لیں جیسے آپ اپنی اردو پنجابی کی دعائیں مانگتے ہیں, تو اس طرح تو کوئی حرج نہیں. لیکن یہ سوچنا کہ یہ چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طریقے کے ساتھ ثابت ہے تو ایسا نہیں ہے, کیونکہ روایت میں ذوف ہے, اس لیے اس مخصوص طریقے کی پابندی لازم نہیں, یعنی اس مخصوص طریقے کی پابندی نہیں کرنی چاہیے. لیکن دو رکعت نماز پڑھنے سے کوئی چیز آپ کو نہیں روکتی. آپ کو جب بھی کوئی حاجت ہو آپ اس وقت دو رکعت نماز پڑھ سکتے ہیں, یہی صلاۃ حاجت ہے. ٹھیک ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده و نصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ایک اور نماز جس کے بارے میں سوال کیا گیا تھا وہی صلاۃ حاجت, کہ اس کا ذکر نہیں آیا. بات یہ کہ صلاۃ حاجت بنیادی طور پر کیا ہے؟ حاجت کی نماز. حاجت کی نماز سے مراد کیا ہے؟ کہ جب آپ کو کوئی ضرورت پیش آئے, جیسے حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی مشکل پیش آتی تو آپ فوراً نماز کی طرف لپکتے, جیسے قرآن میں بھی آتا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, صبر اور نماز کے ساتھ مدد لو. تو اس میں آپ جا کے دو رکعت نفل پڑھ کے اللہ سے دعا کر لیں, یہی صلاۃ حاجت ہے. وہ جو دعا ہے اس کے بارے میں بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اس کی سند ضعیف ہے, لیکن بحیثیت دعا کے, یعنی دعا بحیثیت دعا, اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہے. اگر آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے, اور ویسے دعاؤں میں بحیثیت دعا کے اس کو پڑھ لیں جیسے آپ اپنی اردو پنجابی کی دعائیں مانگتے ہیں, تو اس طرح تو کوئی حرج نہیں. لیکن یہ سوچنا کہ یہ چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طریقے کے ساتھ ثابت ہے تو ایسا نہیں ہے, کیونکہ روایت میں ذوف ہے, اس لیے
اس مخصوص طریقے کی پابندی لازم نہیں، یعنی اس مخصوص طریقے کی پابندی نہیں کرنی چاہیے، لیکن دو رکعت نماز پڑھنے سے کوئی چیز آپ کو نہیں روکتی، آپ کو جب بھی کوئی حاجت ہو آپ اس وقت دو رکعت نماز پڑھ سکتے ہیں، یہی صلاۃ حاجت ہے. ٹھیک ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ایک اور نماز جس کے بارے میں سوال کیا گیا تھا، اسی صلاۃ حاجت، کہ اس کا ذکر نہیں آیا. بات یہ ہے کہ صلاۃ حاجت بنیادی طور پر کیا ہے؟ حاجت کی نماز. حاجت کی نماز سے مراد کیا ہے؟ کہ جب آپ کو کوئی ضرورت پیش آئے، جیسے حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی مشکل پیش آتی تو آپ فوراً نماز کی طرف لپکتے، جیسے قرآن میں بھی آتا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، صبر اور نماز کے ساتھ مدد لو، تو اس میں آپ جا کے دو رکعت نفل پڑھ کے اللہ سے دعا کر لیں، یہی صلاۃ حاجت ہے. وہ جو دعا ہے اس کی، اس کے بارے میں بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اس کی سند ضعیف ہے، لیکن بحیثیت دعا کے، یعنی دعا بحثیت دعا، اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہے. اگر آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور ویسے دعاؤں میں بحثیت دعا کے اس کو پڑھ لیں جیسے آپ اپنی اردو پنجابی کی دعائیں مانگتے ہیں، تو اس طرح تو کوئی حرج نہیں. لیکن یہ سوچنا کہ یہ چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طریقے کے ساتھ ثابت ہے، تو ایسا نہیں ہے، کیونکہ روایت میں ذوف ہے، اس لیے اس مخصوص طریقے کی پابندی لازم نہیں، یعنی اس مخصوص طریقے کی پابندی نہیں کرنی چاہیے، لیکن دو رکعت نماز پڑھنے سے کوئی چیز آپ کو نہیں روکتی، آپ کو جب بھی کوئی حاجت ہو آپ اس وقت دو رکعت نماز پڑھ سکتے ہیں، یہی صلاۃ حاجت ہے. ٹھیک ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. ایک اور نماز جس کے بارے میں سوال کیا گیا تھا، اسی صلاۃ حاجت، کہ اس کا ذکر نہیں آیا. بات یہ ہے کہ صلاۃ حاجت بنیادی طور پر کیا ہے؟ حاجت کی نماز. حاجت کی نماز سے مراد کیا ہے؟ کہ جب آپ کو کوئی ضرورت پیش آئے، جیسے حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی مشکل پیش آتی تو آپ فوراً نماز کی طرف لپکتے، جیسے قرآن میں بھی آتا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، صبر اور نماز کے ساتھ مدد لو، تو اس میں آپ جا کے دو رکعت نفل پڑھ کے اللہ سے دعا کر لیں، یہی صلاۃ حاجت ہے. وہ جو دعا ہے اس کی، اس کے بارے میں بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اس کی سند ضعیف ہے، لیکن بحیثیت دعا کے، یعنی دعا بحیثیت دعا، اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہے. اگر آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور ویسے دعاؤں میں بحثیت دعا کے اس کو پڑھ لیں جیسے آپ اپنی اردو پنجابی کی دعائیں مانگتے ہیں، تو اس طرح تو کوئی حرج نہیں. لیکن یہ سوچنا کہ یہ چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طریقے کے ساتھ ثابت ہے، تو ایسا نہیں ہے، کیونکہ روایت میں ذوف ہے، اس لیے اس مخصوص طریقے کی پابندی لازم نہیں، یعنی اس مخصوص طریقے کی پابندی نہیں کرنی چاہیے، لیکن دو رکعت نماز پڑھنے سے کوئی چیز آپ کو نہیں روکتی، آپ کو جب بھی کوئی حاجت ہو آپ اس وقت دو رکعت نماز پڑھ سکتے ہیں، یہی صلاۃ حاجت ہے. ٹھیک ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. ایک اور نماز جس کے بارے میں سوال کیا گیا تھا، اسی صلاۃ حاجت، کہ اس کا ذکر نہیں آیا. بات یہ ہے کہ صلاۃ حاجت بنیادی طور پر کیا ہے؟ حاجت کی نماز. حاجت کی نماز سے مراد کیا ہے؟ کہ جب آپ کو کوئی ضرورت پیش آئے، جیسے حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی مشکل پیش آتی تو آپ فوراً نماز کی طرف لپکتے، جیسے قرآن میں بھی آتا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، صبر اور نماز کے ساتھ مدد لو، تو اس میں آپ جا کے دو رکعت نفل پڑھ کے اللہ سے دعا کر لیں، یہی صلاۃ حاجت ہے.
وہ جو دعا ہے اس کی، اس کے بارے میں بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اس کی سند ضعیف ہے، لیکن بحیثیت دعا کے، یعنی دعا بحیثیت دعا، اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہے. اگر آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور ویسے دعاؤں میں بحیثیت دعا کے اس کو پڑھ لیں جیسے آپ اپنی اردو پنجابی کی دعائیں مانگتے ہیں، تو اس طرح تو کوئی حرج نہیں. لیکن یہ سوچنا کہ یہ چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طریقے کے ساتھ ثابت ہے، تو ایسا نہیں ہے، کیونکہ روایت میں ذوف ہے، اس لیے اس مخصوص طریقے کی پابندی لازم نہیں، یعنی اس مخصوص طریقے کی پابندی نہیں کرنی چاہیے. لیکن دو رکعت نماز پڑھنے سے کوئی چیز آپ کو نہیں روکتی، آپ کو جب بھی کوئی حاجت ہو آپ اس وقت دو رکعت نماز پڑھ سکتے ہیں، یہی صلاۃ حاجت ہے. ٹھیک ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ایک اور نماز جس کے بارے میں سوال کیا گیا تھا، اسی صلاۃ حاجت، کہ اس کا ذکر نہیں آیا. بات یہ ہے کہ صلاۃ حاجت بنیادی طور پر کیا ہے؟ حاجت کی نماز. حاجت کی نماز سے مراد کیا ہے؟ کہ جب آپ کو کوئی ضرورت پیش آئے، جیسے حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی مشکل پیش آتی تو آپ فوراً نماز کی طرف لپکتے، جیسے قرآن میں بھی آتا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، صبر اور نماز کے ساتھ مدد لو. تو اس میں آپ جا کے دو رکعت نفل پڑھ کے اللہ سے دعا کر لیں، یہی صلاۃ حاجت ہے. وہ جو دعا ہے اس کی، اس کے بارے میں بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اس کی سند ضعیف ہے، لیکن بحیثیت دعا کے، یعنی دعا بحیثیت دعا، اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہے. اگر آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور ویسے دعاؤں میں بحیثیت دعا کے اس کو پڑھ لیں جیسے آپ اپنی اردو پنجابی کی دعائیں مانگتے ہیں، تو اس طرح تو کوئی حرج نہیں. لیکن یہ سوچنا کہ یہ چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طریقے کے ساتھ ثابت ہے، تو ایسا نہیں ہے، کیونکہ روایت میں ذوف ہے، اس لیے اس مخصوص طریقے کی پابندی لازم نہیں، یعنی اس مخصوص طریقے کی پابندی نہیں کرنی چاہیے. لیکن دو رکعت نماز پڑھنے سے کوئی چیز آپ کو نہیں روکتی، آپ کو جب بھی کوئی حاجت ہو آپ اس وقت دو رکعت نماز پڑھ سکتے ہیں، یہی صلاۃ حاجت ہے. ٹھیک ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. ایک اور نماز جس کے بارے میں سوال کیا گیا تھا، اسی صلاۃ حاجت، کہ اس کا ذکر نہیں آیا. بات یہ ہے کہ صلاۃ حاجت بنیادی طور پر کیا ہے؟ حاجت کی نماز. حاجت کی نماز سے مراد کیا ہے؟ کہ جب آپ کو کوئی ضرورت پیش آئے، جیسے حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی مشکل پیش آتی تو آپ فوراً نماز کی طرف لپکتے، جیسے قرآن میں بھی آتا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، صبر اور نماز کے ساتھ مدد لو. تو اس میں آپ جا کے دو رکعت نفل پڑھ کے اللہ سے دعا کر لیں، یہی صلاۃ حاجت ہے. وہ جو دعا ہے اس کی، اس کے بارے میں بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اس کی سند ضعیف ہے، لیکن بحیثیت دعا کے، یعنی دعا بحیثیت دعا، اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہے. اگر آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور ویسے دعاؤں میں بحیثیت دعا کے اس کو پڑھ لیں جیسے آپ اپنی اردو پنجابی کی دعائیں مانگتے ہیں، تو اس طرح تو کوئی حرج نہیں. لیکن یہ سوچنا کہ یہ چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طریقے کے ساتھ ثابت ہے، تو ایسا نہیں ہے، کیونکہ روایت میں ذوف ہے، اس لیے اس مخصوص طریقے کی پابندی لازم نہیں، یعنی اس مخصوص طریقے کی پابندی نہیں کرنی چاہیے. لیکن دو رکعت نماز پڑھنے سے کوئی چیز آپ کو نہیں روکتی، آپ کو جب بھی کوئی حاجت ہو آپ اس وقت دو رکعت نماز پڑھ سکتے ہیں، یہی صلاۃ حاجت ہے. ٹھیک ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.